وفاقی اردو یونیورسٹی میں وفاقی وزیر برائے تعلیم شفقت محمود نے دورہ کیا. وائس چانسلر وفاقی اردو یونیورسٹی نے ان کا استقبال کیا. اس موقع پر سربراہ بیت المال سندھ حنید لاکھانی بھی ان کے ہمراہ تھے. وائس چانسلر نے وفاقی وزیر کو اردو یونیورسٹی کا دورہ کرایا اور بریفنگ دی. واضح رہے دورے کا مقصد جامعہ کے شعبہ جات میں تعلیمی معیار کا جائزہ لینا تھا. نعمان کیانی، سی ون ٹین نیوز، کراچی.